19 دعا ہے ضروری ہے مولا تیرا دور دراز کو چورایا قبول جڑے کم کار چھوڑ کے آیا بیٹھے سائیں ملائکہ دی ڈیوٹی لا کے کروا چھوڑ بادشاہ حسین اے صفے ماتم بچائی ساڈی قبول خوش آمدی بندہ نہیں رضوان اور او قبر والے نال ساڈا بڑا راستہ گھریلو راستہ ایمانی اور آخری دعا ہے ہر بندہ خالی جھولی آیا اٹھ ٹرو تے ہر جھولی بھری ہوئی صلی اللہ محمد و آل محمد غالباً کتنے دن تو بھائی رضوان ایک مضمون دا آخدا پہ ہن بھی اٹھیا تا آخیا وہ کرنا اس واقعے دی تھوڑی جی تمہید ڈھیر پڑھن والے بیٹھے تے میں سارے تو چھوٹا دا آخیا منگتا بن کے آئے تو خرائے تک برد بابے نے ضرور دے سوالی بن کے آئے گدا گر بن کے آئے بلا ہونے اس واقعے دی تھوڑی جی تمہید ہے او ذہن چ بہائی سعید نامی ایک شخص ہے کوفے دے بالکل برابر نال بستی ہے کوفہ سڈیندا ہے اتھوں دا وسدا ہے چھ دھیاں دو پتر وسدا بڑا سونا پیا تے غربت آ گئی میں بڑی جلدی مقصد تے آ جاؤں غربت اتنی آئی ہے کہ وڈے پتر نو ویچن تے تیار ہو گیا ایک یہودی نو ویچ چھوڑیا فرمایا وس پہ ہم تے پھر اتنے دے کے چھڑا لئی سن عامر پتر نے آکھیا بابا چھڑاوی تے باویں نہ چھڑاوی وڈا میں ہاں قربانی دا حق بھی میرا ہی ہے سدا جیو مصائب جنے پہ پڑدا میرے نال سفر کریں زندگی چ مضمون جیڑا بھی میں پڑھیا ہے وہ بچیاں نو بھی پتہ لگا ہے ٹریا کتھوں ہے مکیا کتھے اپنی محنت دا آدیاں ذاکر میرے نالوں سارے بہت بڑے باپ دا بیٹا دوستیاں اللہ اکبر اس دور دا نایاب جا ہیرا میری کانڈ دے پچھے بیٹھے مولا انہاں دیاں سارے اندیاں زندگیاں کرے میں وڈے ہوں ہو کے انہاں نو دعا نہیں دینی تو پھر کس دینی ਅਸੀਂ ਨਿਭਾਈ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਚੜ੍ਹਦੀਆਂ ਜਵਾਨੀਆਂ ਮੈਂ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਵੀ ਮੁਹਰਮ ਪੜ੍ਹੇ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਇੱਕ ਯਹੂਦੀ ਨੂੰ ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ ਕਿਬਲਾ ਉਹ ਯਹੂਦੀ ਦੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਬਸਤੀ ਆਈ ਈਸਾਈਆਂ ਦੀ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਉਸ ਯਹੂਦੀ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਆਈ ਮੁੱਕ ਗਈ ਤਾਂ ਮਹੀਰ ਉਹ ਗਿਬਲਾ ਇਹ ਆਮਿਰ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਾਰ 'ਤੇ ਇਸ ਯਹੂਦੀ ਦੀ ਬੀਵੀ ਸਲਾਹ ਦਿੱਤੀ ਵੀ ਮਾਂ ਪਿਓ ਤੇਰਾ ਇਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੱਜਣ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਇੱਥੇ ਤੇਰੇ ਜਾਇਦਾਦ ਤੇਰੀ ਬੜੀ ਹੈ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਪੈ ਗਈ ਅਤੇ ਜਾਇਦਾਦਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਦੁਸ਼ਮਣੀਆਂ ਪੈ ਜਾਂਦੀਆਂ ਮੇਰੀ ਮੰਨ ਲੈ ਇਹ ਵੇਚ ਦੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਜਦ ਤੇਰਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਦੀਨੇ ਚਲੀਏ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਪੇਕੇ ਵਸਦੇ
ਬਾਹਾਂ ਦੇ ਬੜੇ ਮਾਣ ਹੁੰਦੇ ਲੋ ਸਲਾ ਪਸੰਦ ਆ ਗਈ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਵੇਚ ਵੱਟ ਕੇ ਮਦੀਨੇ ਆ ਗਿਆ ਜ਼ਬਾਨ ਵੇਖਣੀ ਏ ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀ ਉਲਾ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਜ਼ਬਾਨ ਪੜ੍ਹੇ ਤੇ ਨਾ ਬੋਲੇ ਮੇਰਾ ਇਮਾਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਮਦੀਨੇ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਸੈੱਟ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਮਾਲ ਪੈਸਾ ਹੋਵੇ ਸੈਟਿੰਗ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਜਲਦੀ ਇਹ ਆਮਰ ਵੀ ਨਾਲ ਏ ਇਹ ਆਮਰ ਆਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਸੁਬਹ ਦੇ ਵੇਲੇ ਦੁਕਾਨ ਸੈੱਟ ਕਰਕੇ ਅਜੇ ਬਾਂਧਾ ਪਿਆ ਹਾਂ ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਅਚਾਨਕ ਦੀਦ ਪਈ ਏ ਰੋਜ਼ਾ ਏ ਰਸੂਲ ਵਾਲੀ ਗਲੀ ਦੇ ਪਾਸਿਓ ਇੱਕ ਚੰਨ ਚੜਿਆ ਏ ਜਿਸ ਚੰਨ ਨੇ ਸਾਰਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰ ਛੋੜਿਆ ਹਲਾਈ ਜ਼ਬਾਨ ਜਿਹਦੀ ਹਿਲਦੀ ਏ ਹਲਾਈ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਕਰ 'ਚ ਬੈਠਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਦੀ ਸੋਚ 'ਚ ਬੈਠਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਬਹਾਈ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਸਮਝੋ ਮੈਂ ਕੀ ਪਿਆ ਪੜ੍ਹਨਾ ਮਸਾਇਬ ਅਜਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਪੜ੍ਹਦਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਪਹਿਲੇ ਸਮਝ ਸਮਝ ਕੇ ਦਾਤ ਦਿਆ ਕਰ ਸਮਝ ਕੇ ਰੋਇਆ ਕਰ ਸਮਝ ਆਵੇ ਤੇ ਰੋਸੇ ਇਹ ਨਾਲ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਬੈਠੇ ਲਿਖ ਸੇ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ ਤੇ ਰੋਣਾ ਫਿਰ ਰੋਣਾ ਲਿਖਣਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕੋ ਹੋਰ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਪੈਗਾਮ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪੁੱਛਾ ਛੋੜਿਆ ਅਸੀਂ ਗੁਜ਼ਾਰ ਲਈਏ ਕੋਈ ਬਖਤ ਦੀ ਹੋਰ ਲੋੜ ਕਹਾਣੀ ਬਖਤ ਦਿਸਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਇਹਦੇ ਬਾਅਦ ਮੌਤ ਹੈ ਬਖਤ ਤਾਂ ਹੋਰ ਇਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਪੁੱਤ ਪੁੱਛਾ ਛੋੜਿਆ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀਆਂ ਤੇ ਹੋਰ ਕਿੰਨੇ ਕਰਨੀਆਂ ਨਾ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਹਿੱਟ ਕਰਕੇ ਕਦਾਈ ਕੀਤੀ ਨਾ ਤੇਰੀ ਕਬਰ ਦੀ ਰਾਤ ਸਿੱਧੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਰ ਲੈ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਇਹ ਆ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉੱਠਿਆ ਮੈਂ ਉਸ ਚੰਨ ਨੂੰ ਝੁਕਿਆ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਝੁਕਿਆ ਮੈਂ ਉਸ ਚੰਨ ਦੇ ਕਦਮਾਂ 'ਚ ਆਇਆ ਉਹ ਚੰਨ ਸ਼ਬਾ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਅਦਾ ਕਦਮਾਂ 'ਚ ਐਸੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਹੜੀ ਫਿਰ ਕਿਤੇ ਮਿਲੀ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਅਦਾ ਦੁਆ ਮੰਗਾਂ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਹਨਾਂ ਕਦਮਾਂ 'ਚ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਏ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀ ਅੱਲਾ ਪੜੇ ਆਈ ਤੇਰੇ ਨਾਰੇ ਦੀ ਸਦਾ ਨਜਫ ਤੱਕ ਵੀ ਸੀ ਮੇਰਾ ਈਮਾਨ ਏ ਇਹ ਆ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਆਖਿਰ ਸਰ ਚਮਣਾ ਹਾਥ ਚਾਏ ਸਲਾਮ ਕੀਤੇ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦਾ ਟੁਰ ਗਿਆ ਮੈਨੂੰ ਯਹੂਦੀ ਪੁੱਛਿਆ ਕੌਣ ਆਈ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਆਇਆ ਮੈਂ ਕਦੋਂ ਜਾਣਦਾ ਕੌਣ ਹੈ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਇਤਨੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਆਦਾ ਸੱਚ ਪੁੱਛਦਾ ਹੈ ਇਹ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਹੈ ਨਾ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਆਖਿਆ ਅਗਰ ਉੱਠ ਕੇ ਤੈਂ ਇੰਜ ਤਾਜ਼ੀਮ ਨਾ ਕੀਤੀ ਤੂੰ ਹਰਾਮ ਦਾ ਬਣ ਜਾ ਅੱਲਾ ਇਬਾਦਤ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਇਤਨੀ ਗਰਮੀ 'ਚ ਤੇਰਾ ਇਤਨਾ ਬੋਲਣਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਰੰਗ ਲਾ ਗਏ ਦੂਰ ਦਰਾਜ਼ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਕਾਫੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਪਏ ਆਖਰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਾਇਨਾਤ 'ਤੇ ਇੱਕ ਰਿਜ਼ਵਾਨ ਵੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਖੁਦਾ ਦੀ ਖੁਦਾਈ 'ਚ ਨਾਮ ਹੈ ਤਾਰੀਫ ਨਹੀਂ ਮੌਲਾ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇਖੋ ਪੱਲੇ ਬੰਨ ਲਈ ਬੋਲੀ ਅਤੇ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਬੋਲੀ ਜਨਾਬ ਅਮੀਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜਾ ਮੁਨਾਫਕ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਜਲ ਜਾਏ ਜਵਾਨੀ ਨਸ਼ੀ ਉਹ ਮੇਰੇ ਦਾ ਵਕਤ ਵੇਖ ਕੇ ਜਲੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਕਰਦੇ ਮਾਂ ਹਾਦੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਦੁਆ ਤੇਰੀ ਕਬੂਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਟੱਕਰਾਂ ਮਾਰ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੈ ਅਗਰ ਸਾਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਤੇ ਕਿਸੇ ਮੂਮਨ ਦੀ ਦੁਆ 'ਚ ਆਮੀਨ ਆਖਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਫਿਰ ਤੇਰੀ ਦੁਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸਾਂ 14 ਆਪ ਆਮੀਨ ਗੱਲਾਂ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗੀਆਂ ਫਲਾਣੇ ਮਜਲਸ ਕਰਾਈ ਤੇ ਬੰਦੇ ਡੱਕ ਲਈਏ ਆ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਹੋ ਗਿਆ ਆਪਣੀ ਕਬਰ ਗੰਦੀ ਕਰਨੀ ਆਈ ਜਿੰਨੇ ਵਿਛਾਈ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਵਿਛਾਈਏ ਤੂੰ ਡੱਕੇਗਾ ਤੇਰਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ ਜਿੰਨੇ ਵਿਛਾ ਦਿੱਤੀ ਉਸ ਪਿਓ ਦੀ ਨਹੀਂ ਵਿਛਾਈ ਵਾਰਸਾਂ ਦੀ ਵਿਛਾਈ
انہیں بچھا دیتی ہے اگے وارث جانے انہاں دا کام جانے مطمئن ہویا کر اللہ تواڈی زندگی کرے جڑے ایسیاں زباناں ایسیاں گلاں تے بول دیاں کروڑاں سلام ہیں ممبران تے تبلیغاں ہٹ گئیاں عذاب چ لوگ پے گئے ایتھے ممبر تے کھلو کے ہر بندہ دسے نا کوئی بندہ کام ہی چھڑ دے بھلا ہوئے مینوں حصہ مل گیا بھلا ہوئے لو تواڈی بھی زندگی حسین زندہ باد میں تو تواڈیاں جتیاں تو ہولا بندا حسین زندہ باد وہ بڑا بڑا بادشاہ ہے جو کچھ ہے اس بادشاہ دی جتی دا صدقہ باقی کوئی کہانی نہیں ادا بے شک جی میں مرضی عزت کر ٹھیک ہے لیکن پتہ تے کرنا کون ہے قبر دی رات بڑی اوکھی ہے اوتھے دند کسے نہیں ویکھنے یاد رکھی مرشد علی دا بن جائی نت تکے ہی تکے ینگ مین پارٹیاں سمجھ دیا نے پیاں کیونکہ میں اندر میں تے 14 نو پسند ہی نہیں ہاں جناب یعقوب گھر چ بیٹھے ہیں مرغی دے 12 بچے ہیں ایک بچہ لے کے یہ لوٹ گئی ایتھوں لگ کے آخری بندے نو دعوت پہ دینا ماں سی واویلا کیتا نبی آکھیا ہن چپ کر چلے گئی کی کر سکنے اس زیادہ واویلا کیتا نبی فرمایا لے گئی ہے ظلم ہویا چپ کر اس زیادہ ماں جو آئی نبی دے منہ چوں نکل گیا کی ہویا ایک لے کے اڑ گئی تباہ ویلے شروع کر دیتے یارہ بیٹھے نے انہاں نو سنبھال لے خالق فرمایا او میرا سونا جبرائیل جی چھیتی کر اس یعقوب دے 12 نے نا ایک یوسف جدا کر میں نو پوچھا اندر ٹھیک ہے تے میرے نال بولی اندر تے رستا ہے تے میرے نال بولی تیرے پتراں دے شعر ہونی بچیاں دے ذمہ اجے حق دی آواز چ آواز کڈن والے لوگ بیٹھے ہیں پتراں دے شعر ہونی بچیاں دی زندگی ہونی سال دی محنت ہے میرے بھرا دی زندگی ہونی ادھا پتہ تے کر لے کون ہے پھر جی میں مرضی ادھا ہونی پوچھنا اے نال گوانڈ دکاندار نو کہ بھائی جان جی اے جیڑا شہزادہ گزرے ہاں جی نو تسی جھکے جی یہ کون ہے انہاں نے جان دے ہو اس آخیا وہ بندہ ہے جیڑا انہاں نو نہیں جاندا ہوں تیرے مزاج رلے میں ہو تیری جوانی سلامت میں بسم اللہ کر وہ بندہ ہے جیڑا انہاں جی کون ہے اے حسین دی پاک دا وارث علی زین العابدین اے آدم میرا زیادہ شوق ودیا پتر جلدی جلدی کلفی کھا لے نہیں تے نال کسے بال نو دے دے جلے لا اللہ ہو نہیں تیرے تک نہیں آنی وہ دور ہے سٹیٹ سیکرٹری صاحب ہاں اگے مجمع دا کلفی ایک کوئی ہے سٹیٹ سیکرٹری بسم اللہ خیر اللہ اکبر صدا دیو جان ہے دا آئی دی مجلس دا مل فج اگر ایتھے بہ گیا تے گھر تک جاندیاں تک بولے سیں علی دے ذکر چ تھوڑے دن دے بعد اے امرا دا اس گلی چو ایک نہیں دو چند چڑے جنہ سارا مدینہ روشن کر چھوڑیا امرا دا میں اوے جھکیاں سلام کیتا ہے امرا دا پھر میں انہاں دے بابے دا سلام کیتا ہے جیڑا مسیح تے ہاتھ رکھی بیٹھا ہے جو میں جانا تو میں بولنا نہیں میں بندہ ویکھنا ہے کیڑا ہے توڑا کے سلام کراں گا جڑی زبان نہ ہلی گل ہے جے اندر علی وسدائی ہاں میرا دا پھر میں اٹھیاں تو انہاں دے بابے دا سلام کیتا ہے ہاں میرا دا جڑا حسین بادشاہ دا میں سلام کیتا ہے حسین بادشاہ نے سجا ہاتھ چا کے ہاں میرا دا میرے سر تے رکھیا ہاں میرا دا سر تے حسین دا ہاتھ آمن دی دے رہی میں اپنیاں اکھاں نال اپنے مقدر دیاں لکیراں پتہ کیاں ہاتھ وکھا جڑا تلے آیا ہاتھ وکھا میں تیری جوانی سلامت ہوئے
فرمایا عامر کچھ مانگ ختم ایو مضمون بڑی دور مکتا ہے جڑا میں مکائی بیٹھا بات چھڑینا اس پتر دی غلامی دے امام فرمایا مل گئی ایک دیناراں دی تھیلی کٹ کے امام یہودی نو آکھیا جیڑا ایدے پیو وعدہ کیتا گن لے اس وچ موجود ہے بڑی مدت سید ساجدین نال اس گزاری بڑیاں سطراں چھوڑ دیتیاں بابا جی ایک سفر تو ولین تے مدینے دے شہر دے باہر چار رستے پٹ دیاں اس رستے تے آ کے شام دے ویلے عامر ٹھنڈی آواری دلان دیا راجا نو جانے نالا پچھن بول کے آدھا وطن یاد آیا ہی اے تیرے مزاج ہے اے تیرے ریت ہے اے تینو عطا ہے میں بسم اللہ کا جی آکھا جی آکھا جی آکھا جی بسم اللہ کا آقا اے رستہ مدینے تے بیندے امام فرمائے اچھا گاروان تیاری کر سویرے تو ریسا نہیں بات جا میں انت نہیں آکھیا امام فرمائے نہیں اپنی مرضی میں اچھا دیوں چڑھیا امام نے اسنو ایک گھوڑا دیتا بڑا مال دیتا ٹورن لگ گئے تو پھر امام نے جیبیچ ہاتھ ماریا ایک دیناراں دی تھیلی کڑ کے وکری دیتی مولا بہت کچھ دیتا نہیں تھے اس دی فرمایا ان دن الوطن ونج کے تجارت کریں میں سجاد دی غیرت گوارا نہیں کریں دی میرے منن نالا ہوئے تو کسی کمینے اگے ہاتھ پھیلائے آئے اس مال نو تھوڑا نہیں سمجھنا بہت بڑا تاجر بن جا سے ایتے میں سجاد دے ہاتھ لگے جی بادشاہ اللہ اکبر مولا کیڑی شاید دی تجارت کریں جڑی دل کرے نہیں مولا تو ساں دسو اچھا مشکو امبر خوشبو دی تجارت کا اچھا بادشاہ جاؤ کلوتے عامر جی کہیں شاید لوڑ ہے جی نہیں پھر جا نہیں رہا جاؤ ایک گل کرنی ہاں ہاں کرو کدی مل لینا سی واہ تیری ایڈی سونی آئے تو صدا کرو جوانی ہاں ماپیاں نصیب ہو جنا دی آئے نکل گئی ہے بھلو اے بھائی میں بسم اللہ کراں کڈائی مل لینا سی سال دی محنت ویر دی دو وے مدد صدا مل فرمایا آسان ملاقات تیرے شہر چ نہ ہوس میں بسم اللہ کراں جتھے ہونی ہو جا دس غلام اتھائی لگا وے چلو شہر تے نہیں اگا جا جتھے ہونی امام فرمایا شام آئے بہادر او بندہ جن شام تے آئے نہیں کی جی سردار صاحب جی سردار صاحب جی بادشاہ جی بادشاہ جی آقا جی آقا سرکار امام محمد باقر علیہ السلام کنے روایتے میں جاہل بندہ نہیں امام فرمیندے تیرے سامنے تیرے گھر وچ تیرا چھوٹا بچہ دھی ہوے پتر ہوے تینو آکھے نا شام اپنے گھر وچ بھی کہ آکھیا تیرے بچے بھی آکھیا تو ہائے نہیں کیتی امام فرمایا ساڈا کچھ نہیں لگدا بادشاہ فرمایا سے شام نے میرے پیو دا جگر کھادا بادشاہ فرمیندے نے سے شام میرے سامنے مصائب دے دنیا دے بادشاہ ستے پئے اللہ اکبر بھلا ہوئے مولا کوئی سن روتی تاریخاں فرمایا آپ پہ ملاقات اس ہے مولا فرمایا آکھ دیتا اچھا بادشاہ سلام کر کے ٹر پیا سونا وس پیا وڈا تاجر بن گیا لمبیاں کرن دی وقت نہیں دیاں لے آؤ اے غلام کٹھے کیتے اوے گل سنو جی
यार आलमी मंडी लग दी है दमिश्क शाम हाँ जी बादशाह लग दी यार अस कदी गए नहीं सौंडा लिया थोड़ा जहा उची कर दे एक वैन सुना मैं लग असि कद गए ओ बादशाह से तो तुम आते नहीं गुलाम जो है थोड़ा हक बनता तुम कि माड़े हो ਦੁਮਾ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਤੁਹਾਡੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਦਵਾਈ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਤਿਆਰੀ ਕਰੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਸਮਾਨ ਹੈ ਜੀ ਸਵਾਰੀਆਂ ਤਾਂ ਲੱਦ ਚਲੋ ਚਲੀਏ ਅੱਛਾ ਜੀ ਇੱਧਰੋਂ ਸਮਾਨ ਲੱਦ ਲਿਆ ਇਹ ਆਮਰ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਗੁਲਾਮ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਸਮਾਨ ਆਈ ਲੱਦ ਕੇ ਇਹ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਤੁਰ ਪਿਆ ਉੱਧਰੋਂ ਭੈਣ ਫਿਰਾ ਮਰਾ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਤੁਰ ਪਿਆ ਜਲਦੀ ਨਾ ਕਰ ਜਲਦੀ ਤੇ ਰਾਤ ਰੋਵੇ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਆਈ ਕਿਉਂ ਜੋ ਮਾਂ ਜੋ ਨੰਗੇ ਸਰ ਨਾਲ ਆਈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਮੇਰਾ ਬਿਰਾ ਦੇਰ ਕੇ ਆਉਣੀ ਮੈਂ ਰੋਜ਼ ਥਈ ਦਮਿਸ਼ਕ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਆਣ ਕੇ ਖੈਮਾ ਲਾਇਆ ਰਾਤ ਗੁਜ਼ਰੀ ਦਿਓ ਚੜਿਆ ਇਸ ਗੁਲਾਮ ਕੱਠੇ ਕੇ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਜੀ ਯਾਰੀ ਮੈਂ ਕਰੋ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਜਾਓ ਜੀ ਖੈਰ ਹੈ ਉਹ ਕੋ ਪਤਾ ਕਰੋ ਮੰਡੀ ਦੀ ਦੀਵਾਰ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਹਫ਼ਤੇ ਬਾਅਦ ਲੱਗਦੀ ਹੈ 15 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਨਵੇਂ ਜੋ ਆਏ ਪਤਾ ਜੋ ਅੱਛਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਨਾਲੇ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਬਾਜ਼ਾਰ ਜਾਣਾ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਮਾਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹਾਂ ਉਹ ਰੇਟ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਹਾਂ ਇਹ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਅਤੇ ਵਾਪਸ ਆਓ ਕੋ ਖਾਵਣ ਪੀਵਣ ਦਾ ਸਮਾਨ ਲਿਆਓ ਜੀ ਠੀਕ ਜਾਓ ਕਿ ਬਲਾਈ ਟੁਰ ਪਏ ਅਤੇ ਫਿਰਦੇ ਫਿਰਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰੇ ਹਮੀਦੀਆ ਜਾ ਮੈਂ ਬੜੀਆਂ ਹੀ ਸਤਰਾਂ ਛੋੜ ਦਿੱਤੀਆਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਾਬਾ ਮੈਂ 5 ਦਫਾ ਉਹ ਚੌਖੜ ਚੁੰਮ ਲਈਏ ਜਿੱਥੇ ਭੈਣ ਧਰੋਈਆਂ ਦੇਂਦੀ ਰਹੀ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਜ਼ਾਕਿਰ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤਹੱਜਤ ਗੁਜ਼ਾਰ ਬੰਦਾ ਇੱਕ 70 ਆਖੇ ਲੱਗਾਂ ਦੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਉਹਨੇ ਬਾਜ਼ਾਰੇ ਹਮੀਦੀਆਂ 'ਚ ਡਿੱਠਾ ਬੜਕੀਲੇ ਲਬਾਸ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਝੁੰਬੇਰ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਕੇ ਖਲੋ ਗਏ ਇਹ ਕਿਆ ਹੈ ਉੱਥੇ 5-7 ਬੰਦੇ ਖਲੋਤੇ ਮਖਦੂਮ ਸਾਹਿਬ ਚਲਦੇ ਚਲਦੇ ਨੇੜੇ ਆ ਗਏ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕਾ ਸਲਾਮ ਭਾਈ ਜੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਹਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਹੋ ਹਾਂ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਭਾਈ ਅਸਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹਾਂ ਪਰਦੇਸੀ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਪੁੱਛਣੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋ ਹਾਂ ਹਾਂ ਜਦ ਪਰਦੇਸੀ ਹੋ ਤਾਂ ਪੁੱਛੋ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਜੀ ਉਹਨੇ ਪਰਦੇਸੀ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਕੋਈ ਮੇਲਾ ਹੈ ਬੜਾ ਬਹਾਦਰ ਬੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ ਬੜਾ ਨਵਾਬ ਬਣ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੈ ਝੋਲੀ ਭਰਨ ਦਾ ਵਾਲੀ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ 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 ਭਾਈ ਮੇਲਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਪਰਦੇਸੀ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਣਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਪੁੱਛਿਆ ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿਸੇ ਵੱਡੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਉਸ ਉਹ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਸ਼ਾਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਜਾਨ ਮੇਲਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਦੀ ਵੀ ਅਤੇ ਇਹ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਇਹ ਜੁੰਬਰ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਸੇ 70 ਤੇ ਤੇਰੀ ਮੇਰੀ ਕਾਬਲੇ ਕਬੂਲੀਅਤ ਤਾਈਂ ਪਹੁੰਚ ਜਾਏ ਹੈਂ ਇਹ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਉੱਥੋਂ ਬੰਦਾ ਬੋਲ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਬਾਗ ਹੀ ਮਾਰਿਆ ਹੈ ਸਿਰ ਜੁਬਾ ਲਾ ਜਾਂ ਰੋਣ ਵਾਲੀ ਸ਼ਕਲ ਬਣਾ ਲੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਾਸੇ ਨਾਲ ਗਰੀਬ ਰੱਤ ਬੈਠਾ ਰਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿਸ ਮਜ਼ਹਬ ਨਾਲ ਤੂੰ ਤੱਲਾ ਕੇ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਸਿਰ ਜੁਬਾ ਨਹੀਂ ਜੇ ਤੇਰੀ ਆਤ ਨਹੀਂ ਹੱਸਦੀ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਬੜੀ ਬੜੀ ਦੂਰ ਦੇ ਮੁਕਾਣੀ ਤੌਂਸੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਕਈ ਮੁਹਰਮ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਬਾਗੀ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਬਾਈ ਜਾਨ ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਬਈ ਕੀ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਨਾ ਉਹ ਕੋ ਬਾਗੀ ਉਹ ਸੀ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਉਸ ਉਹਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਕਰੇਂਦੇ ਪਏ ਉਸ
ਹਦਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੰਗ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਜੰਗ ਨਹੀਂ ਨਵਾਦ ਦੇ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਹੈ ਭਾਈ ਜਿਹਨੂੰ ਕਰਬਲਾ ਹਾਂ ਕਰਬਲਾ ਜਿਹਨੂੰ ਆਦਨ ਉੱਥੇ ਜੰਗ ਹੋਈ ਹਦਾ ਹੁਣ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਉੱਥੋਂ ਇਤਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਹਦਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਸ ਬਾਗੀ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਦੋਂਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਬੁਰਕੇ ਲੁੱਟੇ ਨੇ ਉਸ ਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਕੈਦ ਕਰਕੇ ਨੰਗੇ ਸਰ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ 'ਚ ਫਰਾਈਆਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੌਸਲਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੌਸਲਾ برداشت کرسے بار بار ہاتھ پہ جوڑنا ہے برداشت کرسے اللہ اکبر مت کسے دی آخری ہوے پھر تیرے آکھن تے ستر آکھیں لگا یہ ادا قیدی ویکھنے جے ا دیکھو قیدی دیاں خاص گلاں تین گلاں قیدی دیاں خاص پہلی سونا بڑا دوسرا او دعا کر دے تے لوگ پتھر مار دین ادا تیسرا ادا کے دساں روندا رات پڑھدا قران ہے کنڈ کر جڑا بندہ دا روح نہیں آدا میں تیرے جگر تے ایک سطر مسائل تے لکھن لگا آدا او قیدی آ گیا جے او دید پئیے اے پچھلا بولیا بھائی جی بڑے بغیرت نہیں ہے مسلمان بھائی کیوں خیر ہے بھائی ویکھے نا رسیاں مک گئیاں اے جے پیو پتر لگ دین جڑے ہک رسی چ اوکھے پے آندے اے کلی کلی رسی چ ہونا ہر جوان جھولی چاہیے ایک سطر فقیر تے لگائی تیری نگری دے وچ تیرا مجمع قبول کر لے اے اوتوں پچھلا بول گیا دا گلاں چھڈ نکلیے چھتی شام غرق ہو والی آئی آمر ما خیمہ پٹیے وطن کوئی تجارت نہیں ادا خیر ادا نکلا عذاب تو بچ کے نکلا شام غرق ہو مل لگی آئی ادا کچھ تے دس ادا تو قیدی پیا ویکھنا ہے او قیدی دے پیچھے ویکھو جڑی بچی دے گل چ تنگ رسی ہے واہ واہ بسم اللہ کرا جی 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 اجے بھی پردے چاں مقتل دا جملہ نہیں اجے بھی پردے نال پڑھدا پیا جنج روایت جی آدا پیا جنج روایت اوویں سنا رول کے مرا اگر تیرے مجمع نو روا مر واسطے غلط آکھاں چل چل کے گلے دی رسی اتنی تنگ ہو گئی آئی جے اوکھیاں منہ کھول دی آئی پھر بند ہی نہ بڑی بڑی دیر تک سجاد نو اشارے کرتی رہی آئی اکبر جڑی سطر دا آدھے پہن او نہیں میں پڑھنی میری مجبوری ہے او نہیں میں پڑھنی معاف کر دینا او نہیں پڑھنی میں نے بار بار آدھے پہن سنیے نا نے لیکن او میں نہیں پڑھنی مجبوری ہے گرمی بڑی ہے جی آکھا جی آکھا پھر جے سننے سجاد دا جڑا شام زندان وچ میں بھین نو قبر وچ لہایا نا امام آدم میرے دل اس خیال آیا چھوٹی ہے بابے دے سینے تے سمجھی آئی تے شام ہے وطن دور ہے تے کلی ہے انج نہ لہا پیار کر تے تسلیاں دے کے پھر دے منہ تے مٹی پا سجاد آدم مر گیا ہو مہا میں قبر وچ لتھا دوبارہ تو بھین نو ایویں کلوں ہاتھ پا کے چاہے امام فرمیندن میں چایا چوٹیاں چ میں لگا میری دید پئیے گلے دی رسی اندر آئی اتے ماس چلیا ہویا ہا سجاد دا کتے وطن تے مر جایا ہا سجاد دا بابے نو شکایت نہ کری کافرا ڈاڈا غریب جی
ਜੀ ਆਖਾ ਭਲਾ ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਡਾ ਜਵਾਨੀਆਂ ਮਾਣੇ ਜੀ ਆਖਾ ਪੜਦਾ ਟੁਰ ਪਏ ਖੈਮੇ ਦੇ ਕਰੀਬ ਉਹ ਤੇਰੇ ਵਹਿਣਾ ਤੋਂ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਰਾਜ਼ੀ ਬਣੇ ਜੀ ਆਖਾ ਹੱਦ ਕਰ ਛੋੜੀ ਆਈ مسلسل ماتم پہ کر دے او اکبر دا بابا قبول فرما مینا خدا جان دے جڑا متھے تے میراب آئی مینو اس میراب دی قسم ہے جڑا قبر وچ چمکنا ہے خیمے دے قریب آ گئے اکھاں صاف کیتیاں تے عامر دے کول آن کے بہ گئے عامر لے کے فرمایا ہاں بھائی سنائے ہو منڈی دی دیوار کو پتہ لگا ہے جو او ایک بازار دے وچ اپنے کول جڑا مال ہے کو ریٹ شیٹ جو وہ کو کھاون پیون دا سامان او گونگے ہو گئے او میں تانوں بولنا جواب نہیں سر چاؤ سر چایا عامر دی اوئے تسی ترنے ہو پے تانوں کسے کچھ آکھیا مینوں دسو میں گلا دینا ہا تے کینوں گلا دیوڑا اے جنوں گلا دیوڑا اے اپ رت پیا روندا واہ اکبر دا بابا کسے نو خالی نہ والا ادا کون رات پیا روند ادا نیتا جاوے جو میرے پیر قرآن بڑا سنا پڑھ دے ادا ہی دے بھی تشاہ کنے میرے پیر آجا قرآن کس پڑھنا ہے اللہ جان دے غلام لے کے آجا یا مر پھر اٹھ جے قرآن سننا ہی تیرے پیر چنگا پڑھ دے ہو زیر لیکن کاری کا زیٹھا ہے تیرے پیر بڑا چنگا پڑھ دے ہو سن نرم جاتے بیٹھ کے پڑھ دے ہو سن تیرے پیر پڑھ دے ہو سن تھنڈا پانی پی کے پڑھ دے ہو سن ماتم نہ کرے سائن خرائت نہیں دیتی ادھا جڑا کاری میں ڈٹھا ہی قرآن پڑھ دے ہی نیزد ہی نیب دے بھرے بزار تو بھائن ننگے سرا دیے پڑھ بھیڑ ود گئی ہے آدھی میں علی دی دیاں لوگ تائی دروے کھیڑا میرا پردہ بچ جا واہ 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 جی بادشاہ جی بادشاہ او جوانی امانے او پتران دے شاروں نے جی آنکھاں اٹھی کھلائے اڈلے چلو جتھے کاری قرآن پڑھ دے بازار آیا کاری کوئی نہیں ایک سپاہی نو پوچھے آئے جڑا کاری جتھے قرآن پڑھ دے کدے گے ادھا ہون دربار چ داخل ہوئے تمہید موک گئی مسائب دی سطر ہون پڑھ لگا جڑے ویلے آکھیا ہون دربار چ داخل آ میرا دم اینا دے نال ٹرن لگا میری دید پیے دیواراں تے تازہ رات مینوں لگی نظر آئی آ میرا دم صفائی دا موڈا ہلا کے آکھیا اے رات مسکرا گیا دا ایتھو باوی دیاں بھارا لگیا خرات منگن نال ملنی آئے خرات منگن نال ملنی آئے جی آکھا ادھا یار اسی بھی لنگ دے پیا تے تسی بھی لنگ دے پیو اے باغی دیاں بھینہ کوئی وکھریاں لنگیاں سپیہ دا تھوڑی دیر پہلو آمیا اے گل نہ کریا ادھا ایک رسی آئی تے کتنے گلان ادھا جڑے ویلے را مل گا ایک سپیہ دے زور دی رسی چھک گا اسے بی بی دا سر سجی دیوار تے لگ گا کوئی بی بی وین کر کے ماتم نہیں آگا کوئی بی بی وین کر کے آدھی اے بابا میری تلیاں پٹی گیا بھلا ہوئے بھلا ہوئے ایو حق جڑا ادا کی تی دو یا ترائے وائن اور کرنے نا ہو سکے تو تھوڑا بری کر کے اچھی کریں زندگی دا پتہ نہیں کڑے موڑتے مک جائے سال دی محنتے میڈے بھرا دی ادھا میں بھی ادھا ہی ٹوریاں جدہ لوگ ٹور دے پایا ہے
ادا دربار دے دروازے تے میں پہنچ گیا ادا بڑا رش پے رکھن دی جان نہیں ادا ترے چار سیڑھیاں چڑھیا جڑیاں ہر دروازے چ ہوندیاں اللہ جاندا اے ادا اونچوں یا تجدید پئے سامنے تخت ایک منحوس بادشاہ اے جڑا تخت بیٹھا اے ادا اوندے ہاتھ دے وچ ایک بیت سوتی اے ادا جنوں بار بار ہلے دا پیا اے میں بندہ ویکھنا اے علی ان ولی اللہ پڑھے تے ہائے نہ کرے آ میرا دا دل وچ خیال آیا شاہاں دے شوق ہون اے ہلے دا پیا ہو سی آ میرا دا راز اس لے کھلیا جڑا اگ دربار چ پہنچیا بسم اللہ او جوانی اماڑے جی آکھا ساری مجلس چ رضوان اوکھا جملہ اکھاں وسن تے میرے لئی دعا ضرور کری کیونکہ تو پھوڑی وچھائی ہے تے تیرا بڑا مقام ہے جیڑا بھی وچھاوے او دا بڑا مقام ہو دا ادا جڑے ویلے اس نے نویں یا دسویں چھڑی چائی امرا دا اچانک میری دید پئی دیوار دے پاس ادا ایک چھوٹی جی بچی ہے جڑی ہر چھڑی تے تڑپ دی ہے تے کسے کسے ویلے وائن کر کے آ دیے چاچا ویکھ لایا نک جو اجڑ گئی اے حقی اے حقی اے منگن والے دا حق ہن منگیا ہی جی میں منگن دا حق جی آخا جڑی روایت واسطے میں ہن تے ٹر رہا آیا اللہ جاندا اے امرا دا مینوں بڑا ترس آیا شیعہ اے تے شیعہ رہی سنی اے تے سنی رہی اگر جھولی بھرنی آئی تے میرے پاس دیکھی امرا دا میں جوانی دا زور لا کے لوگاں نوں ہٹے دا آیا اگر تیرویں یا چودھویں چھڑی اس نے چاہیے مار لگایا میں نے ہاتھ چ ہاتھ پایا میں آخر جنوں مرے دا پیا کون کتا دا حسین ابن علی میں بندہ ویکھنا اے تیرا اے میرا ماتم نہیں کردا آ میرا دا مایا کیا تیرے جرم چ ماریا تے غیرت دا نماز نہ ہے پڑھدا آ دا سوال علی دی چھوڑ دے چھوڑ دے کرن دے کنر دے جی اس ویلے دی نہیں بولیے سجا اے ہاتھ پڑھ اے دے ہاتھ پڑھ لو اے دے ہاتھ پڑھ لو او تیری زندگی ہوے پڑھ لو جی آقا عبادت ہو گئی ہے آنکھوں تے آخری جملہ پڑھانے تو چھوڑ دینا جی جی بسم اللہ آ جوانی مانے آ تیرے بسم آ بھلا ہوئے تیرا جی آقا پڑھ دا جڑی نے ایک دعائی رکھی ہونے دیر وچ کسے دا کردہ دے وڑائی تے رکھی بیمارے تے رکھی شبا واسطے بے اولاد ہے تے منگی کوئی نہیں سنگا پوری نہ ہوئے جڑے منگن آئے بیٹھے ہو آنکھ وسے تے منگی قبولیت دے ٹائم آئی اللہ جان دے دھیاں تے پردے ہونے بی بی آدھی سجا دی اجازت دے ایس گل لئی میں شام آئی او کسے دی جرت نہ جڑا میری جتی شام لیا نا میں ہن گھر کر سکنی آ اجازت دے میں بولا امام دن پور خاموش سارے آزاد غلاماں دی اولاد ہر شے چپ کر گئی جڑا بی بی آکھیا خاموش اللہ جاندا ہے اس بے غیرت نے سچے کھبے بیٹھا ہے قابو کری سامنے ڈھول بجاون والے کھلیا انہاں نو آدا ڈھول اتنے اونچی بجاؤ اس بی بی دی آواز ڈھولا چ مک جائے کسے نو پتہ نہ لگے انہاں نے ڈھول تے دگا ماریا کوئی آواز اللہ جانے لوگ کیڑے خیال چ بیٹھے انہاں دوجا ماریا کوئی آواز نہیں ایک
سائی آئی انہیں ڈھول لہایا اگے ودھی آیا اگا یزید مذہب اپنا اپنا لیکن میں نو دس جنہیں آکھن تے ڈھولا دے آواز بند ہو گئے مباہلے آلے دیگے لگتی اس ویلے غریب آدم آیا دسنا آدم مباہلے آلے دیدی آئی آدھا پوتر مارے گئے آدھا پھرا مری گئے آدھا یہ تائے جو کہ شام آگئی نہیں پڑھنا اتنی نوکری کافی سمجھو معاف کر دے سیدادہ میں روایت پڑھا کوئی نقصان نہ ہو جائے عبادت ہو گئی ہے اولاد رسول اٹھ گیا دبیا اور روایت جی اچھا سامنے دو سیدوں میرے پڑھا میں پھر پوچھتا بابا جی پڑھا مہران لے پیو دا پترے میں تیجی واری پوچھتا دو اے مخدوم پڑھا نہیں ہٹ دے آگے نے پڑھ جی تیرا پروگرام نہیں زندہ گھر بن جاندا او ماں پیو نو نصیب ہوے او بچیاں نو نصیب ہوے او میں کو تینو مارے نا یا بیٹھا او تہاڈی زندگی ہوے او تہاڈی زندگی ہوے او جڑے ویلے ڈھولا دے آواز بند ہو گئے سید زادے دے آنکھن تے پڑن لگا آدم میں ہن ویکھنا کمینہ دا نچن والیاں عورتاں مگاؤ حوصلہ کرنا ہے ہن تیری زندگی اور پانی دا گھوٹ ایک سن دیو اور پانی دا گھوٹ کسی کو لیتے پلا دے اللہ تیری زندگی کرے جی اور دے دیو پانی اور دے دیو دے موچ پانی پا دیو میں بسم اللہ کر رہا اور رہن دیو یار بس صحیح بات اور میں دوڑیاں میں دبے جائے تھا ہی اور میں منت پہ کرنا سیدادہ نہیں بانی مجلس نہیں ہٹتا تیرا مجمع اٹھ کے دسی پھر تو پھوڑی وچھائی بیٹھا ہے اٹھ کے دسی ان کی پڑھنی پھر جی میں ہے مولا دواز سائی پردہ نہ پائیں میں نو تیری سونی جوانی دی قسمے نچنا لیا اوڑتا دلبار آ گیا بے غیرتا دا موں منگے انام لو تینا دے سامنے نچو انا کیا بھانے شام نام کر نہیں نچنا آدن کیوں نہیں نچنا آدیا یزید بزار دا ماحول دے ماشاءاللہ تشریف رکھو بہت بڑی مجلس مجلس جناب ملک علی عباس علوی صاحب سید الزاکرین بحر الملک صاحب مصور غم شباز پاکستان بابا سید مرتضی عاشق شاہ صاحب حماد اہل بیت سید عقید